كل مرسيا برائے شیخ احمد علی صاحب و ولده اهل تقا احمد علی یاد کریں گے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے اهل تقا احمد علی یاد کریں گے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے ہے تپتس ان کی صدا مثل مدنی ہے تپتس ان کی صدا مثل مدنی پیر کامل ان کے مثل ہند میں نہیں ہے پیر کامل ان کے مثل ہند میں نہیں ہے اہل تقا احمد علی یاد کریں گے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے رش کرتا ہے فرشتہ جب ان کے اسم پر رشد ہدایت کی کلی ان کو ملا ہے رش کرتا ہے فرشتہ جب ان کے اسم پر رشد ہدایت کی کلی ان کو ملا ہے اہل تقا احمد علی یاد کریں گے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے آسام میں جن کا ہی نشاں چھوڑ دیا ہے محبوب خدا احمد علی فیض مدنی شیخ کامل ان کا مثل ہند میں نہیں ہے محبوب خدا احمد علی فیض مدنی شیخ کامل